अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले ज़हन में रखिएगा कि इंसान फ़ानी है। जिस तरह आज हम यहाँ मौजूद हैं आपके साथ, ये मेरी पोस्ट जो है वो ये पास्ट में चली जाएगी। एक दौर था हमारे आबाओ अजदाद, बाप दादा, जिस तरह आज हम यहाँ हैं, वो भी गुफ्तगू कर रहे होते हमारे साथ, हमारे वालिदैन के साथ। याद रखिएगा, फना होने वाली चीज़ें हैं, लेकिन हमारी ये पोस्टें जो है ना, ये हमेशा याद रहेंगी, मरने के बाद भी याद रहेंगी। आपको पता कि मैं एज अ प्रोफेसर बहुत ज़्यादा डीपली मुतालिया करता था, और मैं कल 2-3 दिन पहले उर्दू बाज़ार गया तो एक बहुत पुरानी किताब जो है, बहुत पुरानी किताब मैंने देखी। उसकी कीमत कोई उस दौर में कोई टका थी, टका एक, वो सुराख वाला एक होता था टका। तो वो पाकिस्तान में भी टके की एक बहुत बड़ी वैल्यू थी उस दौर में। पीतल का ये सिक्का होता था और 1 टके की ये किताब थी। मैंने उससे कहा ये कितने की देगे, तो वो कहता है 1000 रुपये की। मैंने कहा यार इसके अंदर क्या खूबी है? कहता है यही तो खूबी है जो आता है। बहरहाल भाव ताव करके तो मैं ले आया। तकरीबन 800 रुपये में उसने मुझे वो किताब दे दी। मुझे पता था कि मैंने एक हकीम था, जवादी हकीम, उसके मुतल्लक मैंने नेट पे भी पढ़ा हुआ था, लेकिन उसके नुस्खे जो हैं वो गायब थे। एक ये जवादी की किताब जो है मुझे मिली, और ये हिंदी में थी, और हिंदी तर्जमा करने वाले हमारे यहाँ राजा बाजार के अंदर कुछ लोग थे। उसके पास मैं चला गया, मैंने कहा जी ये आप ज़रा मुझे पढ़ के बताएं। तो दोस्तों ये याद रखिएगा, ये बात इग्नोर करने वाली नहीं है। उस जवादी ने ये कहा कि मैंने ज़िंदगी के तमाम नुस्खे जो हैं वो जला दिए, लेकिन ये एक नुस्खा जो है ना, ये मैं छोड़े जा रहा हूं। ये लोगों की समझ में आ गया तो आप समझ लें कि वो कामयाब हैं। उसने कहा कि इंसान अपने लिए हार्ट अटैक, हर तरह की बीमारी इंसान खुद अपने लिए पैदा करता है। लंबी बात नहीं है, क्योंकि ये 10-1 मिनट का टाइम है जिसमें मैं ये बात करूंगा, फिनिश करूंगा। उसने कहा कि 24 घंटे हम अपनी बैरूनी खूबसूरती के लिए देते हैं, चेहरे को रगड़ने के लिए, हाथों को साफ करने के लिए, कपड़े पहनने के लिए। कभी आपने ये बैरूनी गंदगी को साफ करने के लिए हम करते हैं, कहता है कभी इनर की गंदगी को आपने साफ किया है? सवाल किया है उसने बहुत बड़ा। अब वो मेरे तर्जमा करने वाला भी साथ साथ बात कर रहा था, और वो भी टेप कर रहा था वो बात जो है। उसने कहा कि इनर की गंदगी पूरी दुनिया के अंदर बहुत कम लोग हैं जो साफ करते हैं सही तरीके से। उसने कहा कि यही इनर की गंदगी इंसान को हार्ट अटैक, ज़हनी डिप्रेशन, नजर की कमजोरी, मैदे की बीमारियां और पट्ठों और मसल्स की बीमारियों में असरअंदाज होती है। बहुत बड़े नुस्खे हैं इसमें, फिलहाल एक बता रहा हूं। उसने कहा 24 घंटे में हम अपने आप को कितना टाइम देते हैं, हम कितना टाइम देते हैं? उसने कहा सिर्फ 5 मिनट या 6 मिनट। वो कैसे? कहता है कि हम खुराक खाते हैं जिस्म की बढ़ोतरी के लिए, बढ़ाने के लिए, लेकिन ये खुराक हमारी इस अलग से जब नीचे जाती है तो अंदर इसका प्रोसेस जो अच्छे वाला है वो खून की सूरत में, गोश्त की सूरत में आ जाता है। एक ऐसा प्रोसेस जो इस सारे चीजों को हजम करके गंदगी की नाली के जरिए, एनल के जरिए बाहर निकालता है। हम ये भूल जाते हैं कि उस गंदगी को हम प्रॉपर तरीके से जिस्म से नहीं निकाल पाते। दोस्तों मामूली बात नहीं है, आप सोचिएगा कि ये मैं क्या कह रहा हूं। वो कहता है कम अज कम 24 घंटों में से 1 घंटा
آپ انر کی گندگی کو باہر نکالنے کے لیے واش روم کے اندر یا کسی بھی جگہ لازمی جائیں. کم از کم آدھا گھنٹہ تو اس نے دیا ہے. اس نے کہا جب آپ پخانہ کرتے ہیں تو آپ کے جسم کی ساری گیسز جو آپ کے جسم کے اندر جمع ہوتی ہیں وہ گیسز کا اخراج ہوتا ہے آدھے گھنٹے کے اندر مکمل طور پہ. جب آپ واش روم میں پخانہ کرنے جائیں گے، پوٹی کرنے جائیں گے، تو جتنے بھی گیسز آپ کے دماغ کے اوپر چڑھی ہوں گی وہ آپ کی اخراج ہو جائیں گی. اس دوران آپ زور تھوڑا سا لگائیں گے تو کچھ گیسز آپ کے منہ کے ذریعے، کچھ کانوں کے ذریعے، جتنے بھی یہ 5 سوراخ اس نے بتائے ہیں جی، 5 سوراخوں سے ریلیز ہوں گے. دوستو میں تو وہاں پریشان ہو گیا. میں نے اپنی پرسنالٹی کو دیکھا. ہم جلدی جلدی واش روم جاتے ہیں، باہر کوئی مہمان آیا ہو، ہم نے کہیں جانا ہو، ہم دستی پیشاب کرتے ہیں، چھوٹا پیشاب کرتے ہیں، قطرے ہم اسی کے اندر ڈال کے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. ہم مکمل طور پہ اندر کی گندگی کو، میں اب وہاں سوچنا شروع ہو گیا یار کتنی زبردست اس حکیم نے بات کی ہے. یہ تو آج تک کسی ڈاکٹر، کسی میڈیکل سائنس کے اندر نہیں پڑھائی جاتی، اور اس حکیم نے کتنی بڑی بات کی ہے. اس نے کہا ہے کہ آپ کے جسم کو جب آپ سڈن اٹھ کے چلے جاتے ہیں تو آپ دیکھیں گے آپ کے جسم کے اندر گیسز چلتی ہیں اور آپ کو کبھی کبھی بیٹھے بیٹھے رفع حاجت کی ضرورت پڑتی ہے، پھر آپ اس کو کنٹرول کر لیتے ہیں. کہتے ہیں یہ جو کنٹرول کرنا ہے نا، یہ آپ کے ہارٹ اٹیک کا اور جسم کے اندر بیماریوں کا اور شوگر وغیرہ کا باعث بنتے ہیں. واٹ اے بیوٹیفل سرپرائز یار. صحیح کیا ہے. آپ دیکھ لیں جن لوگوں کو گیس کی بیماری ہوتی ہے ان لوگوں کو ہارٹ اٹیک بھی ہوتا ہے، مسلز کا درد بھی ہوتا ہے جی. تو دوستو اس نے کہا ہے کہ انسان صبح سویرے ذہن بنا لے کہ 1 گھنٹہ اگر وہ واش روم میں بیٹھ سکتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو آدھا گھنٹہ کم از کم واش روم میں بیٹھے. اگر میں نے دیکھا کہ آدھا گھنٹہ یار کس طرح بیٹھ سکتے ہیں. موبائل سب سے بڑی چیز ہے. آپ موبائل میں کہتا ہے کوئی مصروفیت آپ ساتھ لے کے جائیں. ہمارے لیے موبائل ہے یار، آپ موبائل دیکھتے رہیں، آپ ریلیکس بھی ہوں گے، ایزی بھی ہوں گے. تو اس لیے اس نے کہا کہ بیماریاں جو ہیں، اس نے ہر طرح کا زکام کا بھی علاج بتایا ہے، وہ بعد میں بتاؤں گا، لیکن آج اس کو آپ ہضم کریں، اس کو ہضم کریں. جو لوگ ہارٹ اٹیک سے بچنا چاہتے ہیں، جو لوگ شوگر سے بچنا چاہتے ہیں، جو لوگ پیٹ ٹربل سے بچنا چاہتے ہیں، کڈنی سے، وہ کہتا ہے کہ ہم لوگ عموماً پیشاب روک لیتے ہیں کیونکہ اس کا بھی پخانے اور پیشاب کا دونوں جب آپ پخانے پہ بیٹھیں گے پیشاب لازمی آئے گا. کہتا ہے عموماً یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ لوگ اپنے گردے کو فیل کیسے کرتے ہیں، اپنے اور مثانے کی بیماریاں کس طرح لگاتے ہیں. جیپی اس نے کہا ہے، جیپی آج کل کے دور میں جو آپ کے پیشاب کی نالی کے اندر گلینڈز بڑھ جاتے ہیں، وہ عموماً 40 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کو ہوتا ہے، اور اس کے لیے ہم ٹمسولین وغیرہ لیتے ہیں. اور پروسٹیٹ جسے آپ کہتے ہیں، پروسٹیٹ کے بارے میں اس نے اپنی زبان میں یہ کہا ہے کہ یہ پروسٹیٹ صرف پیشاب روکنے کی وجہ سے ہوتا ہے، پیشاب روکنے کی وجہ سے ہوتا ہے. وہ کہتا ہے عورت ذات جو ہے نا، اس کے اندر اللہ نے ایسا کیا ہے کہ عورت کو یہ نہیں ہوتا، مرد جو ہے جب روکتا ہے تو پروسٹیٹ ہو جاتے ہیں. کہتا ہے وہاں اینڈ تک وہ قطرہ آخری گرنے تک مطمئن ہو جائیں تو تب آپ اٹھیں. دوستو یہ آج کی ٹپ ہے، جب بھی آپ واش روم جائیں اور آپ آدھا گھنٹہ، اس نے کہا ہے جو بندے آدھا گھنٹہ دیں گے، اس نے کہا کہ میں نے بڑے بڑے مغلوں کا علاج کیا ہے اور سارا، اور کہتے ہیں کہ یہ سب سے بڑی بات ہے کہ آپ جب واش روم میں جائیں گے تو آپ آدھا گھنٹہ تو بہت بڑی بات ہوتی ہے نا، آدھا گھنٹہ لازمی دیں گے آپ کے ریلیکسیشن،
آپ کے جسم کے سارے پریشر ختم ہوں گے۔ امید ہے آپ کو یہ اچھا لگے گا، اگر لگا تو